अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको ऐसे ही हमेशा खुश रखे। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात पर एक ऐसा वाक़या आपके सामने पेश करेंगे कि जिससे उस वाक़ये से यकीनन हमको सबक और उससे बहुत ज़्यादा हमको इबरत भी हासिल होगी कि हमारे आका मौला हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे कल अपनी ज़िंदगी में हयात से थे, आज भी वो वैसी बल्कि उससे ज़्यादा आपकी हयात कवी है आज, और आने वाले ज़मानों में इससे भी ज़्यादा कवी होगी, क्योंकि हमारे नबी कल भी ज़िंदा थे, आज भी ज़िंदा रहेंगे हैं और क़यामत तक ज़िंदा रहेंगे। हज़रात मोहतरम, आज हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर एक छोटा सा वाक़या आपके सामने पेश करेंगे, जिससे वो लोग भी दर्स हासिल करें जो आज भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये समझते हैं कि नबी मरकर मिट्टी में मिल गए। उन्हीं जैसे उस ज़माने में जो हुक्काम हुआ करते थे, आज जो जाहिल मौजूद हैं, उन्हीं के जैसे उस ज़माने के हुक्काम भी हुआ करते थे। उनके सामने वो जब ये वाक़या पेश आया तो उन हाकिम ने जो किया, फिर उसके बाद क्या मामला पेश आया, उन तमाम बातों के बारे में आज अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में हम जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं, ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। हज़रात मोहतरम, जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि हम इसी तरह दावत व तबलीग और दीन के काम को बराबर अंजाम दे रहे हैं। इसी मकसद के पेश नज़र हमने एक मदरसा और एक जामा मस्जिद की बाज़ाब्ता बुनियाद डाली है। आप में से कोई भी अगर हमारे मदरसे, मस्जिद या दीनी काम में डोनेट करना चाहे और हमें सपोर्ट करना चाहे तो ज़कात, सदका, फितरा, अतिया, हदिया या किसी भी तरह का डोनेशन आप हमारे मदरसे, मस्जिद या दीनी काम में देना चाहें तो गूगल पे के ज़रिए, पेटीएम के ज़रिए, बैंक अकाउंट के ज़रिए या वेस्टर्न यूनियन के थ्रू, जिसके ज़रिए भी अल्लाह के रास्ते में आप डोनेट करना चाहें, अल्लाह के रास्ते में आप ताउन करना चाहें, आप डोनेट और ताउन कर सकते हैं। इनके नंबर और लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप जाएं और जो भी खुदा के रास्ते में डोनेट करना चाहें आप डोनेट कर सकते हैं। हज़रात मोहतरम, मदीना मुनव्वरा उमवी गवर्नर जिसका नाम मरवान बिन हकम था, ये रोज़ा मुनव्वरा के पास हाजिर हुआ तो ये देखा कि एक शख्स कब्र अनवर से चिमटा हुआ पड़ा है। मरवान ने उसकी गर्दन पकड़कर उठाया और कहा, ऐ शख्स, तुझे कुछ खबर भी है कि तू क्या कर रहा है। जैसे आज के ज़माने के जो जोहाल जाहिल मौजूद हैं, जो औलियाए किराम की मज़ारों पे जो लोग हाज़िरी देते हैं उसको शिर्क से ताबीर करते हैं, जो औलियाए किराम की कब्रों को चूमते हैं उसको शिर्क करार देते हैं। सजदा खुदा के सिवा किसी को भी जायज़ नहीं, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अगर औलियाए किराम के हाथों को कोई चूम रहा है, औलियाए किराम के पैरों को कोई चूम रहा है या औलियाए किराम के मज़ारों को कोई चूम रहा है तो ये शिर्क नहीं है। ये बात अपने भेजे में अच्छे से बिठा ले। क्या जैसे हमारे आका व मौला हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हयात तय्यबा में ज़िंदा थे, आज भी ज़िंदा है, और उनके नायबीन भी ज़िंदा हैं जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नायब हैं, औलियाए किराम, और जो औलियाए किराम के नक्शे कदम पर चलते हैं और उलमाए किराम। हज़रात मोहतरम, अब यहाँ पर मैं बताता चलूँ कि जब मरवान ने देखा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अनवर से एक शख्स चिमटा हुआ पड़ा है, मरवान ने उसकी गर्दन पकड़कर उठाया और कहा, ए शख्स, तुझे कुछ खबर भी है कि तू क्या कर रहा है। तो उस शख्स ने सर उठाकर जवाब दिया, हाँ, मैं खूब जानता हूँ कि मैं क्या कर रहा हूँ। ऐ मरवान, मैं मिट्टी और पत्थर के पास नहीं आया हूँ, बल्कि मैं मोहम्मद अरबी के दरबार में हाजिर हुआ हूँ, जो कल भी ज़िंदा थे और आज भी ज़िंदा हैं और सुबह क़यामत तक ज़िंदा रहेंगे। ऐ मरवान, जब हम सभी के आका व मौला हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया फ़ानी से चले गए, तुम्हें ये लग रहा है कि वो चले गए, लेकिन आज भी वो ज़िंदा हैं। ऐ मरवान, जब परहेज़गार लोग हाकिम बने तो रोने की क्या ज़रूरत है, रोने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन जब नाअहल लोग दीन के वाली बने तो फिर रोना ही चाहिए। मरवान ये गरम गरम जुमले सुनकर खामोशी के साथ चला गया। हज़रात मोहतरम, मुत्तलिब बिन अब्दुल्ला कहते हैं कि ये बुज़ुर्ग जिन्होंने मरवान गवर्नर को झिंझोड़ कर डांट दिया, ये कोई आम इंसान नहीं थे, ये जलीलुल क़द्र सहाबी हज़रत सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे, जिन्होंने ऐसा जुमला मरवान बिन हकम को कहा। हज़रात मोहतरम, इसी तरह इमाम मालिक का भी एक वाक़या है कि मंसूर, जो कि
بغداد کا گورنر تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد نبوی میں آ کر تیز آواز میں بات کرنے لگا۔ امام مالک نے اس کو ڈانٹ کر سمجھا دیا اور کہا کہ تم مسجد نبوی میں حاضر ہو، محمد عربی کی بارگاہ میں، یہاں پر اپنی زبان سنبھال کر بات کرنا، کیونکہ یہاں پر تمہاری آواز تھوڑی بھی بلند ہوئی تو حضور کی شان میں یہ گستاخی ہو جائے گی۔ حضور کی شان و شوکت، حضور کی عظمت جیسے حضور کے زمانے میں تھی، حضور کے زمانے کے بعد بھی ویسے ہی حضور کی ہم عظمت ہے اور حضور کی ہم تعظیم کریں گے۔ حضور کی بارگاہ میں جیسے تیز آواز میں بات کرنے سے اللہ نے منع فرمایا تھا، حضور کے وصال کے بعد، حضور کے پردہ فرمانے کے بعد آج بھی مسجد نبوی میں کوئی تیز آواز سے بات نہیں کر سکتا، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آج بھی زندہ ہیں اور اللہ کا حکم بھی آج بھی باقی ہے۔ حضرات محترم، اوپر بیان کی گئی دونوں ہی حکایتوں میں بڑے بڑے ایمان افروز اور روح پرور نتائج کی تجلیاں ہیں۔ حضرت سیدنا امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ کے جاہ و جلال اور روب و دبدبے سے بال برابر بھی نہیں ڈرے اور دربار رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ادب کی کمی دیکھ کر تڑپ گئے اور منصور کو ڈانٹ کر چپ کرا دیا، اور حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بھی بنو امیہ کے ظالم گورنر کی ہیبت کا کوئی اثر نہیں پڑا، اور آپ نے اس کے منہ پر انتہائی جرأت و بے باکی سے کلمۃ الحق سنا کر اس کو ڈانٹ کر جھنجھوڑ ڈالا۔ بلا شبہ ان دونوں بزرگوں کے اسوہ حسنہ میں ہم سب کے لیے بہت بڑا درس حاصل ہے، بہت بڑا اس میں درس جو ہے وہ چھپا ہوا ہے کہ کلمۃ الحق کہنے اور اعلیٰ لیلہ نیکی کی دعوت دینے میں کسی گورنر یا بادشاہ یا کسی بھی حاکم کا خوف دامنگیر نہیں ہونا چاہیے، مگر حقیقت یہ ہے کہ ہر شخص کا یہ کام نہیں ہے کہ ہر شخص یہ کام کرتا پھرے۔ اسے افضل الجہاد کی فضیلت سے وہی شخص سرفراز ہو سکتا ہے جس کے سر پر رب العزت خوش نصیبی کا تاج رکھ دے اور جذبہ ایمانی اور جوش اسلامی اور سنتوں کی محبت کی دولت لازوال سے وہ مالا مال ہو جائے اور کلمۃ الحق کہہ دینے کی پاداش میں اپنے سر کٹا دینے کو اپنے سر کی میراث سمجھتا ہو۔ حضرات محترم، حضرت سیدنا امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے منصور، تم سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منہ کر کے اور ان کے دربار خدا بندی میں اپنا شفیع بنا کر خدا سے دعا مانگو، کیونکہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات محترم تم تو کیا تمہارے جد اعلیٰ سیدنا آدم علیہ السلام کا بھی بارگاہ خداوندی میں وسیلہ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کس قدر ایمان افروز تعلیم آپ نے خلیفہ منصور کو دی اور اہل محبت کو قیامت تک کے لیے یہ درس دے دیا کہ مسجد نبوی میں روضہ انور کے معاجہ اقدس میں دعا مانگنے کا مؤدب طریقہ یہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی طرف منہ کر کے دعا مانگے، کیونکہ اس جگہ کعبہ مکرمہ کی طرف منہ کرنے سے قبر انور کی طرف پشت ہو جاتی ہے، جس کو محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھرا ہوا دل کبھی گوارا نہیں کر سکتا۔ حضرات محترم، حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مروان گورنر کو جھڑک دیا اور یہ فرمایا کہ میں مٹی اور پتھر کے پاس نہیں آیا، کہ تم سمجھ رہے ہو کہ میں مٹی اور پتھر کے پاس آیا ہوں اور مٹی اور پتھر کے بنے خدا سے میں مانگ رہا ہوں یا مٹی اور پتھر کے بنے ہوئے انسان کے پاس آیا ہوں، بلکہ مٹی اور پتھر کو پیدا کرنے والے، اس مٹی اور پتھر کو پیدا کرنے والے ذات سے میں مانگتا ہوں، لیکن اس محمد عربی کے وسیلے سے مانگتا ہوں جن کے وسیلے سے خود حضرت آدم علیہ السلام اپنی دعاؤں کو مانگتے ہیں۔ حضرات محترم، یہاں پر یہ درس دیا اور یہ فرمایا کہ میں مٹی اور پتھر کے پاس نہیں آیا، بلکہ میں محمد عربی کی بارگاہ بے کس پناہ میں حاضر ہوا ہوں۔ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرما کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس مسئلے پر مہر تصدیق ثبت فرما دی کہ روضہ انور پر حاضری دینے والا یہ یقین و ایمان رکھے کہ میں بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر انور میں زندہ ہیں اور میں اور میرے تمام اعمال ان کے پیش نظر ہیں، اس لیے ہر زائر قبر انور کے پاس وہی ادب و احترام اور تعظیم و تکریم ملحوظ رکھے جو صحابہ کرام بارگاہ نبوت میں حاضری
دینے کے وقت ملحوظ رکھتے تھے، کیونکہ آج بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تمام لوازم حیات کے ساتھ زندہ ہیں اور اپنی امت کے اعمال و احوال سے باخبر ہیں۔ اسی کو اعلیٰ حضرت نے کچھ یوں فرمایا کہ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ حضرات محترم، ہمارے اکابر و بزرگان دین ہر حال میں حق بات کہتے، چاہے ان کا مخاطب بڑے سے بڑا سفاک بادشاہ ہی کیوں نہ ہو، وہ ظالم حاکم کے سامنے حق بات کہنے سے ہرگز نہ چوکتے، خواہ جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ حضرات محترم، اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ہمیشہ سچ بولے، اللہ رب العزت کی رضا کے لیے بولے، ہم دنیا اور دنیا والوں سے نہیں اللہ سے ڈرے، اور یہ جان لیں کہ اگر اللہ نہیں چاہے تو ہمیں کوئی ذرہ برابر تکلیف نہیں دے سکتا، اور اگر اللہ تکلیف دینا چاہے تو پوری دنیا مل کر بھی آپ کو ذرہ برابر اللہ کی تکلیف سے بچا نہیں سکتی اگر اللہ تکلیف دینے پر آ جائے۔ حضرات محترم، اسی لیے ہمارے تمام معاملات اللہ کے سپرد ہیں، اللہ سے ڈرے نہ کہ مخلوق سے، خالق سے ڈریں آپ جو کہ ہم سبھی کو پیدا فرمانے والا ہے۔ ویڈیو پسند آئی ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر ہمارے محمدی چینل پر نئے آئے ہوں تو اسے ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ اس طرح کی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک ضرور پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔